دعاء for day 21 of the holy month of Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل لي فيه إلى مرضاتك دليلا ولا تجعل للشيطان فيه علي سبيلا واجعل الجنة لي منزلا ومقيلا يا قاضي هوائج السائلين. O Allah, in this month assign me a way to seek your pleasure. Let not shaitan find a way on me. Make the paradise my abode and a resting place. O who fulfills the pledges of those who request. اے معبود, اس ماہ میں اپنی رضاؤں کی طرف میری رہنمائی کا سامان کر اور شیطان کو مجھ پر کسی طرح کا اختیار نہ دے اور جنت کو میرا مقام اور ٹھکانہ قرار دے. اے طلبگاروں کی حاجتیں پوری کرنے والے ہیں.